अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। आज एंकर इमरान रियाज खान साहब और उनकी फैमिली से तकरीबन 2.5 से 3 घंटे हमारी मुलाकात हुई है। उस मुलाकात का मुख्तसरन अहवाल आपके सामने रख देते हैं। कुछ गैर मामूली चीजें थी वो भी आपको बताते हैं, लेकिन इस मुलाकात में 95% गुफ्तगू ऐसी थी जो ऑफ द रिकॉर्ड है। और उसकी बड़ी वजह यह है जो आपके साथ शेयर नहीं की जा सकती, ना तो इतनी जुर्रत है, ना इतनी हिम्मत है, ना इतनी बहादुरी है, ना इतनी दिलेरी है। और ये सिर्फ मेरे अंदर नहीं है, बल्कि तमाम तर पाकिस्तान का मीडिया उठा ले, बड़े बड़े फन खान साफी उठा ले, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी के लोग उठा ले, पाकिस्तान की बड़ी बड़ी शख्सियतें, बहुत बड़े बड़े दिलेरों को उठा लें, वो भी आपके साथ वो गुफ्तगू जो ऑफ द रिकॉर्ड होती है वो आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। ये आपके साथ शेयर आने वाले टाइम में एंकर इमरान रियाज साहब खुद शेयर करेंगे, या फिर उनके दोस्त हैं जो वकील हैं, मियां अली अशफाक साहब, वही आपके सामने रख सकते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में कम से कम जो मुझे महसूस हुआ है कि कोई भी बंदा आपके साथ वो सारी गुफ्तगू जो ऑफ द रिकॉर्ड होती है, जो कहानी वो बताते हैं, जो चीजें वो आपको बताते हैं, वो आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। लिहाजा वो गुफ्तगू आपके सामने नहीं आ सकती। 3 घंटे हम इनके घर में रहे और इनके भाई ने, उस्मान साहब ने हमें रिसीव किया। मेहमान काफी सारे आ रहे, काफी तादाद में बहुत सारे मेहमान वहां पर मौजूद थे, लेकिन उसके बावजूद उस्मान साहब जो इमरान रियाज खान साहब के भाई हैं, उन्होंने हमें रिसीव किया। जब भी आप इनके घर में जाते हैं तो यकीन करें एक ऐसी फैमिली है कि जहां पर आपको महसूस ही नहीं होता कि आप किसी के घर में पहली दफा आए हैं। आपको महसूस होता है आप अपने घर में, अपने भाइयों में बैठे हुए, अपनी फैमिली में बैठे हुए। आपको ये कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं। ये सारी फैमिली आती है, ये आपसे मिलते हैं, इनके भाई आते हैं, आपसे मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, आपसे हाल अहवाल पूछते हैं एक बड़े खुश अखलाकी के साथ। इनके वालिद साहब आते हैं, आपको गले लगाते हैं, गले लगाकर आपके साथ मिलते हैं। फिर चाय, ठंडा, जूस, बिस्किट, पेस्ट्रीज, जो कुछ होता है, जो भी उस वक्त के मुताबिक आपको यानी मैसर हो, या जो होता है वक्त के मुताबिक प्रोटोकॉल होता है, वही आपको देते हैं। और 2 से 3 दफा उन्होंने हमसे दरखास्त की कि बराए मेहरबानी हमारे साथ खाना खाकर जाएं, लेकिन बहरहाल हमने वहां से आना था, ऑलरेडी काफी सारा टाइम हो चुका था, तो खाना हम नहीं खा सके, लेकिन इंशाल्लाह आने वाले टाइम में जरूर उन्हें खाना खिलाएंगे। उसके बाद एक गैर मामूली चीज, वो मियां अली अशफाक साहब है, इमरान रियाज खान साहब के वकील हैं, दोस्त हैं। तकरीबन इस सारी गुफ्तगू में 2 से 3 दफा ऐसा हुआ कि मियां अली अशफाक साहब रोए हैं, उनकी आंखों से आंसू निकले हैं। एक दर्द उनकी आवाज में महसूस हुआ इमरान रियाज खान साहब को लेकर, एक कंसर्न महसूस हुआ है, एक परेशानी महसूस हुई है एंकर इमरान रियाज खान साहब को लेकर। और 2 से 3 दफा वो रोए हैं कि किस तरह से इमरान रियाज खान अपने घर वापस आया है। हमने देखा है कि मियां अली अशफाक के ऊपर शदीद तनकीद हुई, बहुत ज्यादा तनकीद हुई, कमेंट्स की सूरत में, मैसेजेस की सूरत में, वीलॉग्स की सूरत में, और बहुत सारा कुछ होता रहा पाकिस्तान में। वो शख्स बर्दाश्त करता रहा। ऐसा महसूस हुआ जैसे जो तमाम तर तीर थे, इमरान रियाज तो बंद था, लेकिन जो तीर बरसाए जा रहे थे, जो पहाड़, जो मुसीबत के पहाड़ असल में टूटे थे, वो मियां अली अशफाक के ऊपर टूटे थे। और बर्दाश्त कर गया, वो सह गया, उसके मुंह से एक लफ्ज नहीं निकला, आपने चूं भी नहीं सुनी होगी, वो सब कुछ सह गया। और इसी की वजह से पाकिस्तान का एक प्रोमिनेंट साफी आज हमारे पास मौजूद है। बहुत सारी ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने गुफ्तगू की है, बड़ी डिटेल में चीजें बताई हैं कि किस तरह से बैकडोर हुई हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि इन 4 माह में मियां अली अशफाक ने जो प्रोफेशनलिज्म दिखाया है और जो मामले की संगीनी की अंडरस्टैंडिंग उनकी थी, पाकिस्तान में किसी की नहीं थी। और जिस तरह से इस सारे मामले को लेकर चलें, ब्रिक बाय ब्रिक, स्टेप बाय स्टेप, बेबी स्टेप करते हुए, यानी हर मिनट, हर दिन स्ट्रेटेजी बनाते रहे, रीस्ट्रेटेजाइज करते रहे, मीडिया इंगेज होता रहा, जुडिशरी इंगेज होते रही, वकला इंगेज होते रहे, जो प्रोटेस्ट होते रहे, जो कुछ भी पाकिस्तान में हुआ है, मियां अली अशफाक साहब उन सारी चीजों को मॉनिटर कर रहे थे और स्टेप बाय स्टेप करके चीजों को लेकर गए हैं कि जहां से पाकिस्तान का एक प्रोमिनेंट साफी 4 माह बाद दोबारा से आज हमारे साथ मौजूद है। तो उनका एक कलीदी किरदार है। लिहाजा इमरान रियाज की जो बाजियाबी है उसके ऊपर यहाँ जहां पर हम बहुत सारे खुश हैं, तो हमें सलूट पेश करना चाहिए। यकीन करें दाद के मुस्तहिक है मियां अली अशफाक साहब, इन जैसे लोग, इन जैसे प्रोफेशनल्स, इन जैसे वकला, इन जैसी पढ़ी लिखी शख्सियतें जो हमारे साथ मौजूद हैं, आज भी पास मौजूद हैं, जो एक उम्मीद की किरण है। और उनकी बातें सुनकर जिस तरह से मामले को लेकर गए हैं, महसूस हुआ है कि अभी भी लोग मौजूद हैं कि कल को खुदा न खास्ता किसी के साथ भी ऐसा वाकया पेश आया तो ये लोग हैंडल कर लेंगे। उसके बाद जी द किंग एंकर इमरान रियाज खान साहब वो आते हैं, और एंकर इमरान रियाज खान साहब से जो लोग पहले मिल चुके हैं वो जानते हैं, जब भी इमरान रियाज किसी कमरे में, महफिल में दाखिल होते हैं, उनकी अपनी एक पर्सनालिटी है, एक ओरा है, एक करिश्मा है। एक लंबा चौड़ा बंदा आता था, और जो इमरान रियाज खान किसी भी महफिल में जाते थे तो उनकी अपनी एक प्रेजेंस होती थी, एक मौजूदगी होती थी, सब नजरें ठहर जाती थी, यानी वो सुनते थे लोग। आप जानते हैं पाकिस्तान में इससे ज्यादा किसे नवाजा है जितना एंकर इमरान रियाज खान साहब को नवाजा है। आज भी जब वो कमरे के अंदर दाखिल हुए तो ये वो एंकर इमरान रियाज खान नहीं था। ये वो नहीं था, वो चौड़ा लंबा जवान जिसे आप देख चुके हैं। ये एक इंतहाई कमजोर इंसान था, ये एक इंतहाई कमजोर शख्स था, जिसके चेहरे के ऊपर झुर्रियां पड़ी हुई हैं, जिसकी दाढ़ी सफेद है, जिसके बाल सफेद है, जिसने सर के ऊपर टोपी लगा रखी है, जिसने ट्राउजर तो पहना हुआ है, लेकिन उसकी टांगें बिल्कुल कमजोर हो गई हैं, बिल्कुल पतला हो चुका है। लेकिन जो ही कमरे के अंदर आज भी वो आया एंकर इमरान रियाज खान, यकीन करें वही एनर्जी थी, वही प्रेजेंस थी, वही शख्सियत थी, वही पर्सनैलिटी थी। हैरान कौन तौर पर वो बंदा आज भी मजाक करता है, तंजो मजाक करता है, वो हंसता है, वो हकलाता है, वो पूरी गुफ्तगू नहीं कर सकता, पूरी बात यानी पूरा एक सेंटेंस एंकर इमरान रियाज खान नहीं बोल सकता। उसे बड़ी मुश्किल होती है, बड़ी दिक्कत होती है, महसूस हो रहा होता है कि जोर लग रहा है, जोर लगाकर वो बंदा बोल रहा है,
لیکن جو باڈی لینگویج ہے, جو ہاتھوں کے جو موومنٹ ہے, جو جسچرز ہے, جو ایکسپریشنز ہیں, یہ وہی اسی بندے کے ہیں جو بڑے بڑے سیمینارز میں کھڑے ہو کے للکارتا تھا, جو کھل کر بات چیت کرتا تھا, جس نے پاکستان کے اندر گفتگو کے جو ڈائنامکس ہیں وہ بدل کر رکھ دیے, اور جس نے سب کو پریشان کر کے رکھ دیا تھا. تو یہ جو باڈی لینگویج ہے یہ وہی ہے, لیکن جو الفاظ ہیں, الفاظ عمران ریاض خان کا ساتھ نہیں دے رہے, اور ان کی زبان پھنس پھنس کر بول رہی ہے. یعنی ایک سینٹنس بھی عمران ریاض خان خود نہیں بول سکتے, لیکن پھرتی کمال کی, انرجی لیول کمال کا. یعنی ہمارے ساتھ جو ملاقات ہوئی اس میں 2 سے 3 دفعہ وہ باہر گئے, اندر آئے, پھر چائے انہوں نے خود ہمیں سرو کی, یعنی کپس کے اندر ڈال کر خود انہوں نے ہمیں سرو کی. اس کے بعد بیٹھے, کافی ساری اور بھی بہت ساری باتیں ہوئی, یعنی شکار کے اوپر انہوں نے کھل کر بات چیت کی. پھر اپنے ایک استاد سے ہمارا تعارف کروایا کہ جناب یہ شکار میں مجھے لے کر جاتے تھے, اور شکار کرنے میں انہوں نے مجھے ٹرین کیا ہے. پھر یہ بھی بتاتے رہے کہ میرا وزن بہت زیادہ کم ہو گیا ہے, لیکن میں بڑا لائٹ محسوس کرتا ہوں. کہتے ہیں آج بھی مجھے کسی پہاڑ پر چڑھا دو, میں چڑھ جاؤں گا اس پہاڑ پر, لہٰذا مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ بھی بتایا ان کے جو بھائی ہیں کہ کل انہوں نے کوئی ڈنشنٹ بھی مارے ہیں, لہٰذا یہ بھی خبر ہے. ان کی جو فیملی ہے بتا رہی ہے کہ 2-3 کلو عمران ریاض کا وزن بڑا ہے. لیکن ایک خبر, ایک جو چیز انہوں نے بتائی, انہوں نے کہا کہ جو 22 کلو وزن عمران ریاض کا لوز ہوا ہے یہ اصل میں 32 کلو تھا, اور اس کے بعد آخری دنوں میں 10 کلو عمران ریاض خان نے گین کیا ہے. یعنی جب ان کی بازیابی ہوئی ہے, جو چھوڑا گیا ہے انہیں, اس سے پہلے 10 کلو انہوں نے گین کیا, پھر جا کر انہیں چھوڑا. یعنی یہ اس سے بھی زیادہ کمزور ہو چکا تھا, اس سے بھی زیادہ عمران ریاض کی جو فزیکل ہیلتھ ہے بدقسمتی سے ڈیٹیریوریٹ کر گئی تھی, اور اس کے بعد جا کر انہوں نے انہیں چھوڑا ہے. اس کے بعد جو انہوں نے گفتگو کی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے. ایک تو عمران ریاض خان صاحب نے ابھی بھی وہی کہانیاں سناتے ہیں. انہوں نے دمبوں کی کہانی سنائی کہ بلوچستان سے دمبے لایا تھا, اور آج وہ پھیل پھول کر کافی سارے اور زیادہ دمبے ہو گئے. پھر شکار کے بارے میں بتاتے رہے کہ کیسے شکار کرتے ہیں, اور وہ ساری گفتگو. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب میں اس قید تنہائی میں تھا, میں اس سیل کے اندر تھا جہاں پر روشنی اس طرح سے تھی کہ اس کمرے کے اندر بلب نہیں لگا ہوا تھا, بلکہ دور سے روشنی آتی تھی, اور تھوڑی سی روشنی آتی تھی. وہ کہتے ہیں میں بہت زیادہ ظاہر پریشان تھا, اور تو وہاں پر میں نے ان سے درخواست کی کہ برائے مہربانی مجھے کم از کم قرآن مجید دے دیں. تو مجھے قرآن پاک دیا گیا تفسیر کے ساتھ. تو کہتے ہیں اس قید تنہائی میں نے 4 دفعہ قرآن پاک کی تفسیر پڑھی ہے. پھر وہ بڑی ایک آنکھیں کھول کر, یعنی ایک بڑی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کہتے ہیں کہ بھائی وہ قرآن پاک آپ کے ساتھ بات چیت کرتا ہے, وہ قرآن آپ کے ساتھ گفتگو کرتا ہے. وہ کہتے ہیں میں جو چیز سوچتا تھا مجھے قرآن جواب دیتا تھا, میں قرآن کے ساتھ بات چیت کرتا تھا, میری قرآن کے ساتھ گفتگو ہوتی تھی وہاں پر. یعنی قرآن کریم وہ کہتے ہیں میرے لیے سہارا بن گیا تھا, اور وہ کتاب میرے ساتھ ایک ایک حرف, ایک ایک جو لفظ تھا, ایک ایک حرف تھا, میرے ساتھ گفتگو کر رہا تھا, میرے ساتھ بات چیت کر رہا تھا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے تقریباً 42 سے زیادہ صورتوں کو زبانی حفظ کیا وہاں پر, میں نے انہیں زبانی یاد کیا. لیکن اس کے بعد چونکہ جو ظلم تھا, جو ٹائم تھا بہت زیادہ لمبا ہو گیا, پھر میں بھولتا چلا گیا اور بہت ساری چیزیں بھول گیا. اور آج بھی میں بہت ساری چیزیں بھول جاتا ہوں, یعنی نماز پڑھتا ہوں تو پھر پڑھتا ہی جاتا ہوں, بعض اوقات بھول جاتا ہوں, اور بہت ساری چیزیں وہ کہتے ہیں کہ میں پھر بھولنا شروع ہو گیا. پھر میں نے ان سے پوچھا کہ جہاں پر آپ کو رکھا گیا تھا کیا وہاں پر آپ کو کوئی اذان سنائی دیتی تھی, اذان ہوتی تھی, تو آپ کو کیسے پتا چلتا تھا کہ یہ ٹائم ہے, میں نے نماز پڑھنا ہے؟ تو کہتے ہیں ایک آواز آتی تھی, صرف فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, صرف ایک آواز آتی تھی. ایک ڈنڈا بجتا تھا اور ڈنڈے کی آواز آتی تھی, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. یعنی یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آواز آتی تھی, اور میں اس کے مطابق نماز پڑھتا تھا, میں اس کے مطابق قرآن پاک پڑھتا تھا, اور میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا تھا. وہ کہتے ہیں کہ جگہ بہت زیادہ خراب تھی, بہت زیادہ بدبودار تھی, اور جو کھانا مجھے دیا جاتا تھا وہ کھانا چونکہ جگہ اتنی زیادہ خراب تھی, میں کھانا کھا نہیں سکتا تھا, اور میرے لیے کھانا بہت زیادہ مشکل ہو گیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ ایک بات آپ یاد رکھیں, یعنی بہت ساری یہ جو میں بات کرنے والا ہوں اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. اس بیک گراؤنڈ کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ یاد رکھیں کہ کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی بندہ گواہی دے گا کہ اس قید تنہائی میں, اس اکیلے پن میں بھی میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتا تھا. یعنی اس قید تنہائی میں بھی میری آواز سب سے بلند ہوتی تھی, اور میں کہتا تھا پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, اور میں روزانہ کی بنیاد پر نعرے مارتا تھا. یعنی وہاں پر بھی میں نے ناک میں دم کر رکھا تھا, میں پاکستان زندہ باد کے نعرے وہاں پر لگاتار مارا کرتا تھا. وہ کہتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی اس بات کی گواہی دے گا کہ عمران ریاض خان نے وہاں پر نعرے مارے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے سورج کو نہیں دیکھا, میں جب اپنے گھر پہنچا تب مجھے پتا چلا, تب میں نے آ کر یہاں پر سورج کو دیکھا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب ایک جگہ پر جب ہم نے آخر میں ان سے کہا کہ عمران ریاض خان صاحب اب 3-4 ماہ آپ صبر کریں, آپ کو کوئی بات چیت ویڈیو گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, فی الحال اپنی صحت کا خیال رکھیں, اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں, اس کے بعد جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو ساری چیزوں کو آگے لے کر جائیں. تو انہوں نے فوری طور پر ایک کہکا لگایا, اور کہکا لگانے کے بعد 4 مہینے بہت زیادہ ہیں بھائی, میں نہیں برداشت کر سکتا 4 مہینے ہیں, 4 مہینے بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس پر میاں علی اشفاق صاحب بھی کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا بھائی یہ ہاتھ جوڑے ہوئے ہیں, صبر کر. یعنی انہوں نے بھی ہنس کر کہا کہ بھائی اس کے سامنے ہاتھ جوڑو,
یہ خاموش رہے، فی الحال بالکل چپ رہے، اپنی صحت کا خیال رکھے. جو ایک نفسیاتی اثر ہوا ہے، جو ہیلتھ وائز وہ ڈیٹیریوریٹ ہوئے ہیں، جو فیملی کے اندر ایک ڈسٹربنس آئی ہوئی، جو فیملی ساری سکیٹرڈ ہے، سب کوئی ادھر جا رہا ہے، بچے ٹراما کا شکار ہیں. فی الحال تو یہ ساری چیزوں کو دوبارہ سے اپنے ٹریک پر آنے دیں، چیزوں کو ٹھیک ہونے دیں. فی الحال بھائی صبر کر. اس کے بعد ایک بات انہوں نے کہی جو بڑی حیران کن ہے اور جس کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے. انہوں نے کہا مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ایک آزاد ریاست میں ایک انلیگل ڈیٹینشن، آزاد ریاست کے اندر ایک جبری طور پر ایک جبری گمشدگی کو، ایک زبردستی اٹھائے جانے والے شخص کو جب وہ خود چھوڑتے ہیں تو اسے آ کر پاکستان میں مبارک دی جاتی. بات تو ٹھیک ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک آزاد ریاست کے اندر جبری زبردستی غائب کیے گئے شخص کو، گرفتار کیے گئے شخص کو جب اس کی رہائی ہوتی ہے تو اسے آ کر مبارک دی جاتی ہے کہ تمہاری آزادی ہوئی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.